السلام علیکم دوستو, میں ہوں آپ کا دوست محمد ندیم پرنم بٹیا. اچھا دوستو, آج ہمارا ٹاپک ہے صفوف مغلظ کے متعلق. دوستو, یہ ان لوگوں کے لیے میرے طرف سے ایک نایاب تحفہ ہے جن لوگوں کو کثرت احتلام کا مسئلہ ہو اور صورت انزال کا مسئلہ ہو اور جن لوگوں کو منی کی کمی کی وجہ سے نامردی آ چکی ہو, ایسے لوگوں کے لیے ایک نایاب تحفہ ہے اور زبردست نسخہ ہے. دوستو, ایسے نسخوں کو آپ لے کر استعمال کریں اور فائدہ اٹھائیں. دوستو, یہ کوئی مہنگی دوائی نہیں ہے, صرف اس میں دو چیز بولنے والا ہوں, وہی آپ کو مہنگی پڑے گی, آپ کسی حکیم سے لے لینا اس کشتا کو. اچھا دوستو, سب سے میں نسخہ کی طرف آتا ہوں. سب سے پہلے آپ لے لیں ایک تولہ دار چینی اور دو تولہ تال مکھانا اور ایک تولہ بہمن سفید. دوستو, اس کے بعد آپ لے لینا ہے بہمن سرخ جو یہ والی ہے, ایک تولہ لے لیں آپ. انڈین مسلم آپ یہ بھی ایک تولہ لے لیں ایک نمبر کا, اور تخم ریحان یہ بھی آپ دو تولہ لے لیں. اس کے بعد آپ لینا ہے گھوکرو, یہ بھی آپ ایک تولہ لے لیں, اور اس کے بعد لینا ہے تخم کونچ, کونچ کا بیج آپ یہ بھی ایک تولہ لے لیں. دوستو, اس کا جو مغز ہے وہیں آپ ایک تولہ لے لینا اور اس کے اوپر جو چھلکا وغیرہ اس کو اتار دیں. دوستو, اس کے بعد آپ لے لینا ہے موسلی سیاہ. دوستو, یہ مسی سیاہ ہے, آپ یہ بھی ایک تولہ لے لیں. دوستو, اب کرنا پھر بھی سے اور ایک مرتبہ میں مسئلہ کو دھرا دیتا ہوں. ایک تولہ لے لیں دار چینی, دو تولہ لے لیں تال مکھانا, ایک تولہ لے لیں بہمن سفید, ایک تولہ لے لیں بہمن سرخ, ایک تولہ لے لیں مسی سفید, دو تولہ لے لیں تخم ریحان, ایک تولہ لے لیں آپ گھوکرو, ایک تولہ لے لیں آپ تخم کونچ, اور ایک تولہ لے لیں مسی سیاہ. دوستو, یہ مسی سیاہ جو چھوٹے چھوٹے ایسے شکل میں ہوتی ہیں, آپ اس کو دیکھ کر لے لیں اور کیڑا وغیرہ نہ ہو اس میں. اچھا دوستو, آپ کیا کرنا ہے, ان تمام چیزوں کو علیحدہ علیحدہ ہاون دستے میں ڈال کر اس کا سپوک بنا لیں. دوستو, اس کے بعد آپ کرنا ہے اس سپوک کو کپڑ چھان کر جو اس کے اوپر چھلکا آئے گا آپ اس کو پھینک دیں. اس کے بعد آپ لینا ہے کشتہ چاندی, کسی حکیم کے پاس سے آپ صرف 3 گرام لے لیں کشتہ چاندی, اور کشتہ کلی اس میں صرف 6 ماشا لے لیں. دوستو, ان تمام چیزوں کو آپ ایک کھرن میں ڈال کر اچھا ایک دم مکس کر لیں. دوستو, کشتہ کلی آپ کو کسی حکیم کے پاس سے مہیا ہو جائیں گی, اور یہ تمام چیزیں کسی پنسار سے لے لیں. اس کے بعد آپ کو اس کلر میں یہ صفوف آ جائے گا, اس کلر میں. دوستو, آپ کرنا کیا ہے, صبح ناشتہ کے بعد ایک چمچ لے, اور رات کو کھانے کے بعد ایک چمچ لے دودھ کے ساتھ, اور جو ترش جو کھٹے چیزیں اور تیل کی چیزیں اور باجی چیزیں سے آپ پرہیز کریں. دوستوں, جتنا بھی پرانے سے پرانے احتلام کا مسئلہ ہو, صورت انزال کا مسئلہ ہو, یہ تمام کے تمام صرف آپ کو میں گارنٹی کے ساتھ کہتا ہوں کہ 20 دن میں آپ کی یہ شکایت مکمل ختم ہو جائے گی. دوستوں, ایسے چیزوں کو آپ بنائیں اور دعاؤں میں مجھ جیسے آدمی کو یاد کریں. میرے چینل کو سبسکرائب کریں, لائک کریں, شیئر کریں. اللہ حافظ.